اس محفل میں تشریف لائیں. قربان میں ان کے بخشش کے قربان میں ان کے بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں قربان میں ان کے بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں دامن میں ہمارے سمایا نہیں قربان میں ان کے بخشش کے ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں قربان میں ان کے بخشش کے وہ رحمت کیسی رحمت ہے مفہوم سمجھ لو رحمت کا وہ رحمت کیسی رحمت ہے مفہوم سمجھ لو رحمت کا اس کو بھی گلے سے لگایا ہے جسے اپنا کسی نے بنایا نہیں جسے اپنا کسی نے بنایا نہیں قربان میں ان کے بخشش کے السلام علیکم. بہت اچھا پڑھا ماشاء اللہ, اور تلفظ میں اور بھی توجہ دی ہے نا, انشاءاللہ الفاظ میں اور بھی توجہ. بہت اچھا پڑھا ماشاء اللہ آپ نے, اور ہو سکے تو ترنم میں بھی تبدیلی ہے, نئی سے نئی